हाँ जी, अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है जनाब। ये आज आपको पता है कौन सा दिन है? आज मंगल का दिन है। नहीं, मंगल, हाँ मंगल का दिन है। और आखिरी दिन है कंपेन करने का। आज रात 12 बजे कंपेन ख़त्म। ख़त्म कंपेन आज रात 12 बजे ख़त्म। माशाल्लाह सारी पार्टियों ने भरपूर तरीके से कंपेन की। और मुझे ये खुशी हो रही है कि कोई दहशत गर्दी का वाक़या नहीं हुआ, कोई बदअमनी नहीं हुई, बड़ी बड़ी कोई बदअमनी नहीं हुई। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, आज भी इंशाल्लाह खैर खैरियत से गुजर जाएगा। और फिर जनाब, जो 8 तारीख है ना जी, 8 तारीख सबको पता लग जाएगा कि क्या हुआ। वो कहते हैं जब नतीजा निकलेगा कोई हंसेगा कोई रोएगा। हम बचपन में सुनते थे ना, जब हमारे स्कूलों के नतीजे होते थे तो हम यही कहते थे कि जब नतीजा निकलेगा कोई हंसेगा कोई रोएगा। ठीक है, अब सब ने अपना अपना जनाब काम कर दिया है। और आज जलसा जो है नून लीग का कसूर में है जलसा। आज जलसा कसूर में है आखिरी। और हमने तो उनको मशवरा दिया था कि जनाब जीटी रोड से आओ आओ, इस्लामाबाद गए हुए हो मरीम नवाज़ और नवाज़ शरीफ साहब, तो आप जीटी रोड से आ जाएं, सुबह तक इधर पहुंच जाएंगे। तो लेकिन उन्होंने हमारी बात ये नहीं मानी। हमने कहा था जी सिंध चले जाओ, एक दो जलसे करो, उन्होंने हमारी बात नहीं मानी। और साथ जी मैं तो मशवरे दे दे के ए जड़ा गंजा होया ना ये मेरे सारे वाल डिगे ने नून लीग नू मशवरे देंदे। आप बताएं कि नून लीग की कैंपेन हमने कैसी की है और किस तरीके से हम उससे मोहब्बत का इजहार करते हैं। आप भी करते हैं, आप मुझे कमेंट्स करते हैं तो मैं भी आगे से करता हूँ ना। बहरहाल ए जड़े वाल में सिर ते लवाने ने ना, ए मैं नवाज शरीफ साहब को पैसे लैके लवाने ने, ए जेन च रख लेना, ठीक है। बड़े मशवरे दिए हैं इनको, अल्हम्दुलिल्लाह बड़े मशवरे दिए हैं। और मुझे उम्मीद है कि जनाब आली ये आगे इंशाल्लाह ताला इनको बड़ी कामयाबी मिलेगी भरपूर तरीके से। और नून लीग का नतीजा शानदार रहेगा। और आगे की हुकूमत जो है, अगली हुकूमत 5 साल की है, वो नून लीग की होगी। ठीक है जी। कल आराम का दिन है, तो परसों दम मस्त कलंदर होगा। आप सबको कह रहे हैं कोई बंदा घर में ना बैठे सर जी। शेर का जड़ा शेर शेर है ना, वो घर ना बैठे। 8 तारीख को आप करें, अपने दोस्तों को करें, अपने फ़ोन करके कहें, रिक्वेस्ट करें, मिन्नत करें कि जनाब वोट नून लीग नू दिओ। नून लीग नू देण दा मतलब की है? पाकिस्तान नू देण दा। असी तो कदी, यकीन करो, इन्हां नू असी मिलना ही नहीं चाहते। नून होवे या कोई होवे, असी पाकिस्तान दे लोग हाँ, पाकिस्तान दे हैं। तो पाकिस्तान के जो हामी हैं, जो ओवरसीज़ वाले बैठे हैं, वो भी इधर फ़ोन करें कि जी शेर नू वोट दो, शेर नू वोट दो। सब लोग इसकी जो है ना वो करें, प्रमोशन करें। सब लोग इसकी शेर को जो है ना वो करें। इंशाल्लाह ताला शेर जीतेगा। शेर की पोजीशन बेहतर है, सारा कुछ जो है ना वो होगा इंशाल्लाह ताला। ठीक है। नवाज शरीफ ने कल भी कहा है कि ये कुदरत का अमल है, मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता। और आज मैं इधर आपके सामने खड़ा हूँ, मुझे ताहयात नायल करने वाले खुद ताहयात नायल होकर घर चले गए हैं। उन्होंने जस्टिस एजाजुल हसन का जिक्र किया, जिन्होंने नवाज शरीफ को सज़ा दिलाई थी। ठीक है ना, जस्टिस एजाजुल हसन। और नून लीग की जो सारी कैंपेन है, मैं इसको 100 में से 100 नंबर देता हूँ। क्यों क्यों देता हूँ 100 में से 100 नंबर? ये नफ़रत के हिसाब से और दुश्मनी के हिसाब से उन्होंने कोई कैंपेन नहीं की। 100 में से 100 नंबर उनको। ठीक है। उन्होंने दूसरी पार्टियों के कोई नाम नहीं लिए, कोई गलत बातें नहीं की और बड़े पॉजिटिव तरीके से की है। तो नफ़रत की सियासत ख़त्म करने के लिए नून लीग को कितने नंबर? 100 में से 100। ठीक है। और पीपल्स पार्टी को कितने नंबर दे रहा हूँ नफ़रत ख़त्म करने वाले में? 100 में से 50। बहुत नफ़रत फैलाई है बिलावल ने, जरदारी ने नहीं फैलाई। मैं कल भी कहा, जरदारी ने नाम नहीं लिया किसी का भी, लेकिन 50, इसलिए इनको 50 नंबर मिलेंगे। जमात इस्लामी को 100 में से 90 नंबर दे देता हूँ। चले ठीक है, 100 में से 90 नंबर देता हूँ। और जो
پی ٹی آئی ہے اس کو تو 100 میں سے 10 نمبر دے رہا ہوں. ویسے بھی میں نے کہا ہے کہ وہ 10 سیٹیں ہی جیتے گی. انہوں نے تو الزامات کی سیاست کی ہے نا. اوے مارے گئے اور لٹے گئے اور ہمارے کاغذات چھین لیے گئے, تو سب سے زیادہ کاغذات جمع کرانے بھی وہ ہے. اے جڑا نک دا کوکا پارٹی ہے نا, اس کا آپ نے خیال کرنا ہے, اس کو ووٹ نہیں دینا. باقی ساری پارٹیاں اس سے بہتر ہیں. نک دا کوکا, جیسے وہ کہہ رہے ہیں نا, وہ پی ٹی آئی والے کیا کہہ رہے ہیں, اوے شیر تو علاوہ جنوں مرضی ووٹ پا دیو. اب یہ وہ کمپین چلا رہا ہے, پتہ آپ کو, کہ شیر تو علاوہ جنوں مرضی ووٹ پا دیو. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ نک دا کوکا جڑی پارٹی ہے نا, انہوں ووٹ نہیں دینا, تے باقی جنوں دے دیو. تے باقی میری ریکویسٹ تو شیر کے لیے آپ کو پتہ ہی ہے. آج بڑا ایک اور اہم دن ہے کہ ملک اعجاز آصف جج صاحب ہیں, تو انہوں نے فرد جرم لگانی ہے مانیمنٹل پہ اور شاہ محمود قریشی پہ اور شیدہ ٹلی پہ. ٹھیک ہے, تو اگر شیدہ ٹلی کو انہوں نے آج پیش کیا نا عدالت میں, میری پیشن گوئی ہے یہ روئے گا, یہ روئے گا, یہ روئے گا. ختم ہے, اندر سے ختم ہو چکے ہیں یہ لوگ نفرتیں کر کے. ٹھیک ہے. باقی جناب الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ ہمارے اوپر الزام لگا رہا ہے کہ ہم نے 26 کروڑ بیلٹ پیپر چھاپے ہیں. وہ 26 کروڑ ہی بنتے ہیں, 7 کروڑ تو ووٹر ہیں, اس میں ڈبل کر کے, اس لیے کہ ہر بندے نے 2 ووٹ دینے, ایک صوبائی ایک مرکزی. تو بیلٹ پیپر اتنے ہی بنتے ہیں نا, جتنے چھاپنے اتنے ہیں, چاہے بے شک تھوڑے آئیں, لیکن انہوں نے پورا انتظام کر کے رکھنا ہے. جتنے حلقے میں ہوتے ہیں نا 10 لاکھ ووٹر, وہاں 10 لاکھ پہنچا دیے جاتے ہیں. کیا پتہ سارے آ جائیں, یہ تو نہیں کہ کوئی وہاں بیلٹ پیپر کم پڑ جائیں. آتے آدھے لوگ ہیں. اب دیکھیں ٹرن آؤٹ کتنا ہوتا ہے. کوئی کہتے ہیں جی ٹرن آؤٹ زیادہ ہوگا تو مسلم لیگ نون کو فائدہ ہوگا, کوئی کہتے ہیں جی ٹرن آؤٹ زیادہ ہوگا تو کسی دوسری پارٹی کو فائدہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ اگر پی ٹی آئی کے جو نام نہاد چیئرمین بنا ہوا اس کا دیکھا جائے تو وہ کسی بھی ضلع میں نہیں کمپین کرنے گیا, اور اپنے بنیر میں کرتا رہا ہے کمپین. آخری جلسہ بھی کل وہ وہاں کر رہا تھا. تو یہ ایسے ہی الزام لگا رہے ہیں کہ ہمیں پابندی ہے. جس نے بھی ڈی سی کو درخواست دی ہے کہ ہم نے یہاں جلسہ کرنا ہے, اس کو جلسہ کرنے کی اجازت ہے, لیکن یہ غنڈہ گردی کر رہے ہیں, جان بوجھ کے باہر ہی نہیں نکل رہے. ان کے الیکشن لڑنے والے بھی سامنے, وہ کہتے ہیں جی بس اے جڑا نا سانو اپنے آپ ہی ووٹ مل جان کے. ٹھیک ہے. اور الحمدللہ نواز شریف کو علیم خان, پرویز خٹک ابھی سے کہہ رہے ہیں, جلسوں میں کہہ رہے ہیں کہ اے جی ساڈا لیڈر ہے اور ہم نواز شریف کے پیچھے ہیں اور نواز شریف کے ساتھ ہی ہم ہیں. ٹھیک ہے. اسی طریقے سے پرویز خٹک جو ہے عمران خان کے کچے چٹھے باہر نکالنے کے لیے نکلا ہوا ہے, وہ اپنا حصہ ضرور لے گا. کے پی کے میں اگر وہ ضرور حصہ لے جائے تو پھر پی ٹی آئی کہیں کی بھی نہیں رہے گی, کہیں کی بھی نہیں رہے گی. ٹھیک ہے. یہ جو نک دا کوکا پارٹی ہے نا, یہ سوشل میڈیا پہ ہی ہے, سوشل میڈیا پہ ہی ہے, باقی یہ کہیں بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے نا جی. تو یہ ساری صورتحال ہے. آج کیا کیا ہوتا ہے وہ آپ کو ہم تازہ ترین بتائیں گے. اور پچھلی دفعہ ہم نے بتایا تھا کہ حامد میر اور ارشاد بھٹی صاحب یک طرفہ ٹریفک چلا رہے ہیں. بالکل چلا رہے ہیں, سب نے تصدیق کی ہے, سب لوگوں نے تصدیق کی ہے کہ جناب وہ چلا رہے ہیں. تو آج میرے سے آپ وعدہ کریں, ہر آدمی کم از کم ایک بندے کو, جیسے ہم کہتے ہیں نا ہمارا چینل سبسکرائب کروائیں کسی نئے بندے سے, اگر آپ کو چینل اچھا لگتا ہے, اور اگر آپ کو نون لیگ کی پالیسیاں اچھی لگتی ہیں تو ایک آدمی کو ضرور آپ نے فون کر کے کہنا ہے کہ سر جی ووٹ شیر نو دے دینا. کئی لوگ کنفیوز ہوتے ہیں کہ یار اسی کی ووٹ پانا ہے, جانا ہی نہیں, یا وہ کہتے ہیں جی کہ کنوں پائیے یار سمجھ نہیں آتی. تو ان کو آپ ایک فون کریں گے نا تو آپ کے ایک فون سے ایک ووٹ بڑھ جائے گا, اور اس طریقے سے آپ کی کمپین چل جائے گی. ٹھیک ہے. تو نک دا کوکا کو شکست دینی ہے, کیونکہ یہ ملک دشمن ہے, ریاست دشمن ہے, فوج کے دشمن ہیں. یہ انہوں نے سعد رفیق صاحب نے ابھی کہا ہے کہ انہوں نے سی پیک تک بند کر دیا تھا. نواز کی دشمنی میں سی پیک بھی بند کر دیا تھا عمران خان نے. ٹھیک ہے. تو بہرحال آج رات 12 بجے ساری ریلیاں ختم ہو رہی ہیں.
آپ بھی دعا کریں، میں بھی دعا کر رہا ہوں کہ یا اللہ خیر خیریت سے سارا مرحلہ ہو جائے، اور پرسوں پھر ناک دا کوکا. ٹھیک ہے، خدا حافظ.